وزیراعظم محمد شہباز شریف نے اسلام آباد میں چینی سفارت خانے کا دورہ کیا اور پاکستان میں تعینات چینی سفیر سے ملاقات کی۔ وزیراعظم نے چینی سفیر سے کراچی میں چینی قافلے پر دہشت گردوں کے حملے پر اظہار تعزیت کیا۔ وزیراعظم نے دہشت گرد حملے میں چینی باشندوں کے جاں باق ہونے پر شدید رنج و الم کا اظہار کیا۔ اس موقع پر وزیراعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ دہشت گردی کے اس واقعہ کے ذمہ دار افراد کی جلد از جلد شناخت کے لیے حکومت مکمل طور پر متحرک ہے۔ واقعے کے ذمہ داران کی جلد از جلد شناخت کے بعد انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ چینی سفیر نے کراچی میں دہشت گردی کے واقعہ کے بعد حکومت پاکستان کی جانب سے فوری رد عمل اور تحقیقات کے آغاز پر وزیراعظم پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔